اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کا امتی بنایا, کرم بالائے کرم یہ کیا کہ حضور کے محبوب کا دیوانہ بنایا, حضور کے چہیتے کا عاشق بنایا اور ان کے خدموں سے وابستہ کیا. لوگ کہتے ہیں کہ دامن سے وابستہ ہیں, میں کہتا ہوں مجھے اچھا لگتا ہے کہ ان کے خدموں سے وابستہ ہوں. دامن سے وابستگی تو ہے, یہ قسمت میں ہے ہمارے کہ ان کا کرم ہے, یہ ان کی عطا ہے, یہ ان کی نوازش ہے کہ وہ ہمیں اپنے دامن سے وابستہ ہونے کا موقع انہوں نے عطا فرمایا. اور یہ ہمارا طریقہ ہے, یہ ہماری خواہش ہے, اسی میں ہمیں لذت ملتی ہے کہ ہم ان کے جوتیوں سے وابستہ رہیں, غوث کی جوتیوں سے وابستہ رہیں. میں کہتا ہوں کہ یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. کیونکہ ان کے جوتیوں تک پہنچنا بہت بڑی بات ہے. ان کی جوتیوں تک پہنچنا بہت بڑی بات ہے, ان کے قدموں سے وابستہ رہنا بہت بڑی بات ہے. تو عرض کر رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پہ بے انتہا فضل و احسان کہ ہم کو اپنا بندہ بنایا, اپنے رسول کو امتی بنایا, اور اپنوں کا اپنا بنایا, اپنوں کا اپنا بنایا. ایک ہی شان کی چیز ہے کہ ان کے جب کہلاتے ہیں تو ایک عجیب سی مستی پیدا ہو جاتی ہے, سینہ فخر سے تن جاتا ہے, خوشیاں پیدا ہو جاتی ہیں, فخر سے جو ہے اتراتے ہوئے پھرتے ہیں کہ ہم کو ان سے نسبت ہے. یہ بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات ہے. نسبت کا کھیل جن کو معلوم ہے ان سے پوچھیں کہ نسبت کیا چیز ہوتی ہے. کامل حیدرآبادی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, کیا چیز ہے نسبت کوئی پوچھے میرے جی سے, مرتا ہوں اسی کے لیے جیتا ہوں اسی سے, وہ تھام رہے ہیں میری ہر لغزش پا پر, وابستہ تو رکھا میری لغزش نے کسی سے. یہ صحیح ہے کہ یہ لغزش ہے, مگر کیا کہ میں قربان ہو جاؤں اس لغزش پہ کہ اس لغزش کی وجہ سے وہ مجھے تھامنے لگے. ہم تو یہی چاہتے ہیں, اندھا چاہتا آنکھیں ہیں, گرتا چاہتا سہارا ہے. ارے ہم چاہتے ہیں نسبت ہے, اور کیا چاہیے ہمیں. کام تو پورا ہو چکا, ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے کہ ان سے ہم وابستہ ہیں. کسی نے بہت خوب کہا, لغزش پا نے گرایا ہے تیرے قدموں پر, لغزش پا نے گرایا ہے تیرے قدموں پر. عیب کی چیز بھی قسمت سے ہنر ہوتی ہے. اے میرے مولا, ہم گرے بھی تو تمہارے قدموں پہ گرے, اور گرنا عیب کی چیز ہے, مگر دیکھنے والا کہتا ہے کہ کیا قسمت والا ہے کہ کس کے قدموں پہ گرا ہے. گرنا تو ہے, ہزاروں کھڑنے اس ایک گرنے پہ قربان ہیں, ہزاروں پروازیں اس گرنے پر قربان ہیں کہ ان کے قدموں پہ گرا. اس کا ہوا, ان کا ہوا. عجیب, کہتے ہیں نا کہ جو ہے عاشق بڑا قسمت والا ہوتا ہے, چل بھی اس کی پت بھی اس کی تو بھی اس کی, جد ہو گیا بھی تو کامیاب, جد کر دیا تو بھی کامیاب, جیتا تو بھی کامیاب, ہارا بھی تو کامیاب. عاشق کہتا ہے چل سکی مل چوسر کھیلیں خواجہ مورے سنگ, چل سکی مل چوسر کھیلیں غوث مورے سنگ, جیت گئی تو غوث ملے اور ہاری غوث سنگ. ایسے بھی میری جیت, ویسے بھی میری جیت. ہاں ہاں ہاں, سرکار کامل حیدرآبادی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, محبت کے کھلاڑی ہار کر بھی جیت جاتے ہیں, محبت کے کھلاڑی ہار کر بھی جیت جاتے ہیں, وہ اتنے
جان کر ہی جان کی بازی لگاتے ہیں وہ اتنا جان کر ہی جان کی ارے جان کی بازی لگانا بہت بڑی بات ہے میرے بھائی کہے کوئی ٹوٹی ٹوٹی گوڑیاں کوئی دے دے گا جان دینا بہت بڑی چیز ہے کہتے ہیں کہ جان سلامت تو جہاں سلامت جان سلامت تو جہاں سلامت مگر محبت کا کھلاڑی اس سے جو بازی لگاتا ہے اس کو جو ہے قربان کرنے پہ تلتا ہے کیونکہ معلوم ہے جان جائے گی جانے جانا میرا ہو جائے گا محبت کے کھلاڑی ہار کر بھی جیت جاتے ہیں یاد رکھو محبت کرنے والے کی قسمت میں ہار ہی نہیں ہے غوث کے دیوانے کی قسمت میں ہار نہیں ہے راجہ کے غلام کی قسمت میں ہار نہیں ہے ان کے دیوانوں کے دیوانوں کی قسمت میں ہار نہیں ہے ہار نہیں ہے ہار ہار کو ہار ہمارے پاس ہار کو جیت ہے ہمارے پاس ہمارے قسمت میں ہار ہی نہیں ہے کیوں کہ میرے مولا نے کہا فاستبشروا ببعائکم اے نسبت رکھنے والوں تم اس نسبت پہ خوشیاں بناؤ کہ تمہاری قسمت سے ہار کے لفظ نکل گیا تمہاری لغت میں ہار نہیں ہے تمہاری لغت میں ہار نہیں ہے ہارے گا کوئی اور ہوگا جو ان کے ختموں سے دور ہوگا یہ ساری دوڑ دھوپ اس کو جو اٹھ جائے تیرے در سے مصیبتیں تو اس کو ہیں جو ان کی چوکھٹ سے دوری اختیار کرے آفتیں تو اس پہ ہیں جو ان کے دامن سے دوری اختیار کرے موت تو اس کی ہے جو ان کو چھوڑ دے جو ان سے وابستہ ہے ایک جان اگر قربان کرے تو دوسری جان جان دینے والا تیار رکھتا ہے اے جان قربان کرنے والے تو نے جان قربان کی پھر میں تجھے جان دیے جاتا ہوں کچھ تگانے خنجرے تسلیم را کچھ تگانے خنجرے تسلیم را ہر زماز غیب جانے دیگر خنجرے تسلیم کے مارے ہوئوں کو ان پہ جان دینے والوں کو مارتے نہیں ہیں وہ ان پہ جان دینے والوں کو مارتے نہیں بل احیاء بلکہ زندگی کی سند دیتے ہیں وہ بل احیاء کون اللہ کہتا ہے میں نہیں کہتا ہوں کوئی پیر نہیں کہتا ہے بل احیاء بلکہ وہ زندہ ہیں زندہ ہیں اور دوسرے مردہ دلوں کو زندہ کرتے رہتے ہیں زندہ ہیں مردہ دلوں کو زندہ کرتے رہتے ہیں تو کہا کہ جو ہے ہماری قسمت میں ہار نہیں ہے اسی لیے مستی پیدا ہو جاتی ہے کہ ہم کو مولا نے چنا کس لیے چنا کس لیے چنا زندہ بنانے کے لیے چنا وہ مر گئے یہ مر گئے تو مر گیا وہ مر گئے تیری قسمت میں موت ہمارا سب زندہ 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 ہمارا خدا زندہ ہمارا نبی زندہ ہمارا ولی زندہ ہمارا ایمان زندہ ہمارا قرآن زندہ ہمارا اسلام زندہ سب زندہ جو اللہ پہ زندہ آپ کیسے بول رہے ہیں نبی زندہ سب زندہ سب زندہ مر گئے بولے نا ان کا میت ہوں میں ان میت ہوں بولا نہ کب بولا زندہ تھا نا ایسا میت جو قرآن سناتا تھا میت تھا نام کا میت تھا قرآن سناتا تھا نام کا میت تھا بندوں کو خدا سے ملاتا تھا نام کا میت تھا معراج کو جاتا تھا نام کا میت تھا چیزوں کو سنبھالتا تھا ان کا میت ہوئی نام میت تھا اس لیے نام مسلموں نے اس نام کو اپنے نام کے ساتھ جوڑ لیا وہ ایک زندے کو بتانا چاہتے تھے کہا کہ ہم بھی میت کا نام لینے تیار ہیں مولا وہ نام ہمیں بھی لگا دیجئے تاکہ تمہاری حیات کو ہم ثابت کرتے رہیں اسی لیے کہا کہ محبوب دوسروں کی زندگی جیسی تیری زندگی نہیں تو کہہ دے قل ان حیاتی و نسکی